ظالم کے ہر ایک زہر بجھے تیر کی ہے۔ وقار بھائی بطور خاص سماعت فرمائیں۔ ہر ظالم کے ہر ایک زہر بجھے تیر کی ہے، ارے جنگ میں جیت تو ہنستے ہوئے بے شیر کی ہے، جنگ میں جیت تو ہنستے ہوئے بے شیر کی ہے۔ تو فتوے بازوں کی تو کوشش تھی دبا دے آواز، فتوے بازوں کی تو کوشش تھی دبا دے آواز، ارے گونج دنیا میں مگر ماتم شبیر کی ہے، گونج دنیا میں مگر ماتم شبیر کی ہے۔ سلوات بھی حضرات استقبال عزا پر چند اشعار سماعت فرمائیں، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے۔ مطلع تھوڑا الگ سے ہے، باقی استقبال عزا پر ایک مطلع دو تین شعر صرف۔ دلوں میں عشق ہے در کا اگر طوفان ہوتا ہے، مطلع حاضر کرو سماعت فرمائیں۔ دلوں میں عشق ہے در کا اگر طوفان ہوتا ہے، کوئی میسم کوئی قمبر کوئی سلمان ہوتا ہے، کوئی میسم کوئی قمبر کوئی سلمان ہوتا ہے۔ اور سبھی حضرات اپنے اپنے وطن جاتے ہیں محرم کرنے، بطور خاص سماعت فرمائیں گے۔ محرم کر نے اپنے گاؤں جو ہر سال جاتے ہیں، محرم کر نے اپنے گاؤں جو ہر سال جاتے ہیں، ارے منا لیتے ہیں غم شے کا تو اطمینان ہوتا ہے، منا لیتے ہیں غم شے کا تو اطمینان ہوتا ہے۔ اور شعر بطور خاص سماعت فرمائیں قمر بھائی۔ کی شرف دیکھو جو ہوتا ہے شریک مجلس و ماتم، شرف دیکھو جو ہوتا ہے شریک مجلس و ماتم، جناب فاطمہ زہرا کا وہ مہمان ہوتا ہے، جناب فاطمہ زہرا کا وہ مہمان ہوتا ہے۔ تو وہ ہوں گے اور جو روتے ہیں چھپ کر غار کے اندر، آخری شعر بطور خاص سماعت فرمائیں۔ وہ ہوں گے اور جو روتے ہیں چھپ کر
غار کے اندر، ارے یہاں شبیر پر گریا اللیلان ہوتا ہے، یہاں شبیر پر گریا اللیلان